جيبه. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير معين. پہلا مطلب آج کا یہ ہے کہ ضمیر کو بنایا گیا ہے تاکہ متکلم یا غائب پر دلالت کرے, غائب مرجع پر دلالت کرے. غائب اس ضمیر سے پہلے عام طور پر ہوگا جس کا ذکر یا لفظاً پہلے ہو چکا ہوگا, جیسے زیدن ضربتہ, زیدن کا ذکر پہلے ہوا, ہو ضمیر بعد میں آئی ہے. یا معنن ہوگا جیسے اعدلوا واقرب للتقوی, اعدلوا کی ضمیر عدل کی طرف پلٹتی جو اعدلوا کے فعل امر سے نکلتا, یہ ضمیر معنن پلٹتی ہے. کبھی جو ہے ضمیر حکمن پلٹے گی, والا ابوئی ہے سودوس, ابوئی ہے کی ضمیر میت کی طرف پلٹتی ہے احکام میت کو دیکھ کر, اگرچہ کہ میت کا کہیں ذکر نہیں ہوا ہے, میت کا ذکر نہیں ہے, لیکن حکمن میت کی طرف پلٹتی ہے کیونکہ حکم میت کا بتایا جاتا ہے کہ مرنے کے بعد وارثوں کو کیا ملے گا. ضمیر جو ہے میت کی طرف حکمن پلٹ رہی ہے. والا ابوئی ہے سودوس, مطلب دوم یہ ہے کہ جس پر غور کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ضمیر منفصل اس وقت تک استعمال نہیں ہو سکتی جب تک ضمیر متصل ممکن ہے, اور جہاں پر ضمیر متصل ممکن نہ ہو وہاں پر مجبوری میں ضمیر منفصل لے کر آئیں گے. اور یہ بھی بات ذہن نشین کر لیں کہ ضمیر متصل اور ضمیر منفصل دونوں ایک ساتھ کبھی فعل میں کام نہیں کیا کرتی, ایک فعل کے لیے دو دو فاعل نہیں ہو سکتے ہیں, ضمیر متصل اور ضمیر منفصل ایک ساتھ کام نہیں کرے گے. جب ضمیر متصل کام نہ کر سکے تو پھر ضمیر منفصل کی باری آتی ہے, ورنہ ویسے ابتدائی تو اصل یہ کہ ضمیر متصل کو استعمال کرنا چاہیے کیونکہ اختصار ضمیر متصل میں اور کلام میں اختصار مطلوب ہوا کرتا, اس لیے اختصار کی جہاں تک امکانی صورت موجود ہے تب تک ہم اختصار کو لیں گے. منفصل ضمیر کو لا کر کے کلام کو پھیلایا نہیں جائے گا خامخواہ, وہ مجبوری ہو تو لے کر آئیں گے, ورنہ جو ہے ضمیر متصل ہی استعمال کریں گے. آئیے بارک اعوذ باللہ, کون سے میرا, ہاں وہ ضمیر جو ہے وہ جیسے فرض کریں ضرب تو ہے, تو کی ضمیر متصل ہے, اگر تو کی جگہ پر ہم مجبوری ہو تو آنا ایک اور لانا پڑے, ضرب تو آنا, یہ آنا منفصل ضمیر لے کر آ گئے, وہ مجبوری میں لانا ہوتی ہے. النوع الاول مضمرات, ضمیر میں سے پہلی قسم مضمرات, نہیں مبنیات میں سے پہلی قسم مضمرات ضمیر. وہ اسم ما, یہ مضمرات اس چیز کا نام ہے وضع لید اللہ علی متکلم او مخاطب او غائب, وہ ضمیر کی جو وضع کی گئی ہے تاکہ دلالت کرے یا متکلم پر جیسے انا, او مخاطب پر جیسے انت, او غائب پر جیسے ہوا. تقدم ذکرہ, اس ضمیر غائب کا ذکر یا پہلے ہو چکا ہوگا, زیدن ضربتہ میں ہو ضمیر سے پہلے زیدن آ چکا, زیدن ضربتہ. لفظاً زید کا ذکر ہے, مرجے کا ذکر ہے. او مانن, یا مانن اس مرجے کا ذکر ہوگا جیسے اعدلو ہوا, اقرب للتقوی میں ضمیر ہوا عدل کی طرف پلٹتی جو اعدلو کے فعل سے نکلتا, ضمیر مانن پلٹتی اعدلو کی طرف. او حکمن, یا ضمیر غائب حکمن پلٹے گی
مطلب ابوائے سدس کی مثال کے طور پر کہ ابوائے کی ضمیر ملکیت کی طرف پلٹتی ہے, حکم تقسیم ارث سے پتہ چل رہا ہے. وہ اعلیٰ قسمین, ضمیر جو ہے دو قسموں کی, متصلین و منفصلین. وہ ما لا یستعمل وحدہ, متصل ضمیر وہ ہے کہ جس کو اکیلا استعمال نہیں کیا جا سکتا, اما مرفوع او منصوب او مجرور. یہ متصل ضمیر یا مرفوع ہوگی یا منصوب ہوگی یا مجرور ہوگی, نہ ہو ضربتو الى ضربنا, ضربتو سے لے کے ضربنا تک, او منصوب یا ضمیر منصوب ہوگی, نہ ہو ضربنی الى ضربہن, ضربنی کے اندر یا متکلم سے لے کے ہن تک, او مجرور یا ضمیر مجرور ہوگی, ضمیر متصل, نہ ہو غلامی ولی الى غلامہن ولہن, غلامی کا یا اور لام کا یا, غلام ہن کا ہن اور لہن کا ہن, یہ سب ضمیر مجرور ہے کیونکہ مضاف الیہ کی بنیاد پر یا حرف جر کی بنیاد پر مجرور ہے. ضمیر یا متصل ہوگی او منفصلین, یا ضمیر منفصل ہوگی, او ما یستعمل وحدہ, ضمیر منفصل ہو یہ تنہا استعمال ہو سکتی ہے. وہ ایزن اما مرفوع و اما منصوب, یہ ضمیر منفصل بھی تنہا استعمال ہو سکتی ہے. وہ ضمیر منفصل ایزن یہ بھی متصل کی طرح, اما مرفوع یا مرفوع ہوگی, نہ ہو وہو انا الہن, انا سے لے کے ہن تک, و اما منصوب یا ضمیر منفصل ضمیر منصوب ہوگی, نہ ہو ایایا الہن ایاہن, ایایا سے لے کے ایاہن. فذالک سبعون ضمیرا, یہ ستر ضمیریں بنتی ہیں. وعلم, جان لیں کہ ان المرفوع المتصلہ یکون مستترا ای مستقرا فی الماضی الغائب او المغائبت, ضمیر مرفوع متصل چھپی ہوئی ہوگی, ای مستقرا یعنی وہ سکون اپنی سکونت اختیار کی ہوگی, فی الماضی الغائب ماضی غائب میں, والمغائبت یا مغائبہ میں, کا ضربہ ہوا, ضربہ کے اندر ضمیر ہوا ہے, ضربت ہیا, ضربت کے اندر ہیا ہے, اور فی المضارع المتکلم ہے, اور ضمیر جو ہے متصل مضارع متکلم میں بھی مطلقاً, مطلقاً یعنی کیا, مطلقاً کا مطلب مفرد میں ہو, تثنیہ میں, جمع میں, مذکر و مؤنث ہو, سب کے اندر, نہ ہو اضربو کے اندر ضمیر انا ہے, نہ اضربو کے اندر ضمیر نحنو ہے, نحنو تثنیہ کو بھی شامل ہے, جمع کو بھی شامل ہے, مذکر کو بھی شامل ہے, مؤنث کو بھی شامل ہے, اضربو بھی مذکر کو بھی شامل ہے, مؤنث کو بھی شامل ہے, لیکن مفرد کی ضمیر ہے. والمخاطب ہے, اور ضمیر جو ہے مخاطب میں ہوگی, کا تضربو جیسے تضربو کے اندر انت ضمیر چھپی ہوئی, والغائب والغائبت غائب و غائبہ کے اندر بھی ضمیر ہوگی, کا یضربو و تضربو, یضربو میں ہوا, تضربو میں ہیا. اور پھر صفت ہے, صفت یعنی مشتقات میں, اسم فاعل اسم مفعول میں, صفت مراد کیا ہے, صفت صرفی ہے, صفت صرفی مشتقات کو کہتے ہیں, یعنی اسم الفاعل والمفعول, یعنی اسم فاعل اسم مفعول میں, مطلقاً, مطلقاً کا مطلب کیا ہے, مطلقاً یعنی ہمیشہ, کہ جب جو ہے چاہے زمانہ حال کے معنی میں آئے, چاہے زمانہ مستقبل کے معنی میں, چاہے زمانہ ماضی کے معنی میں, مطلقاً. فلا یجوز استعمال المنفصل عند الا عند عدم عند تعذر المتصل, جائز نہیں منفصل ضمیر کا استعمال کرنا مگر یہ کہ متصل ضمیر استعمال کرنا ممکن نہ ہو, متعذر ہو جائے. کہ ایاک نعبد, اب یہاں پر حصر کا فائدہ دینا ہے, اس لیے ایاک کو ضمیر کو مقدم کر کے لے کر آئے تو کا نعبد ہو جائے گا, کا نعبد جو ہے ضمیر متصل کا نہ استعمال نہیں ہو سکتی, اس لیے کا کی جگہ پر ایاک کر دیا, ضمیر منفصل لے کر آ گئے. کیوں؟ اس لیے کہ ضمیر متصل کو مقدم کر کے فائدہ حصر تو ہو جائے گا لیکن کا ضمیر اکیلا استعمال نہیں ہو سکتی ہے, اس لیے کہیں گے کیا ایاک ضمیر منفصل لے کر آئیں گے, کیونکہ اکیلی وہی منفصل استعمال ہو سکتی ہے, فائدہ حصر بھی دینا ہے, یعنی ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں. وما ضربک الا انا, انا جو ہے وہ مستقل ضمیر استعمال ہوئی, اس لیے مستقل جو ہے ضمیر منفصل استعمال ہوئی, اور فائدہ اثر دینا ہے کہ ہم یعنی نہیں مارا آپ کو, صرف میں نے, وہ صرف اور حصر کا فائدہ دینا, تو ضمیر منفصل لے کر آنا پڑے.
اس کے بغیر ضمیر متصل کے بغیر یہ معنی اثر نہیں آ سکتا, اسے مجبوری ہے کہ ضمیر متصل استعمال نہیں کر سکتے ضمیر منفصل ہے. اگر ضمیر متصل کی لے کر آتے تو آتے, تو جو ہے اکیلے استعمال نہیں ہو سکتی ہے, اسے ضمیر منفصل انا لے کر آئیں گے. صلی اللہ علیہ